ناظرین آپ کو افسوسناک خبر دیں گے، لاہور میں پنجاب یونیورسٹی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی طالبہ روڈ ایکسیڈنٹ میں جان بحق ہو گئی ہیں۔ طالبہ کے مطابق لاہور ٹرانسپورٹ کمپنی کی بس کے نیچے آنے سے طالبہ جان بحق ہوئی۔ ارم منصور اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی طالبہ تھی، طالبہ کی لاش جناح ہسپتال منتقل کر دی گئی ہے۔ طالبہ اور طالبات اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے احتجاج کرتے ہوئے ہر طرح کی ٹریفک بلاک کر دی ہے۔